हमारे एक उस्ताद मोहतरम थे। कभी कभार हम लोग क्या करते मतलब बाजार में वो जा रहे होते, हम लोग उसके लिए बाइक खड़ी कर रहे थे कि सर आज आपको कहीं तक जहाँ आप जा रहे हो वहाँ तक पहुँचा देते। तो वो हमें मना करते कि नहीं बस थैंक यू बेटा, मैं पैदल ही, वो पैदल जा रहे होते आ रहे थे मतलब कभी। फिर हम लोग बड़े मायूस से हो जाते हैं। वो एक स्टूडेंट की वो एक सोच होती है, वो क्या होती है कि मतलब उस्ताद की थोड़ी रिस्पेक्ट करे या कहीं पर खिदमत करने का वो हमारे जज्बा था, जवान थे हम लोग। एक दिन हम लोगों ने क्लास में पूछा कि सर हम आपके लिए वो मतलब वो करते, कभी बाइक खड़ी कर लेते, कहते कि आ जाओ सर जी, आप पता नहीं इतने मगरूर हो क्या हो। उसने कहा नहीं नहीं बेटा ऐसा नहीं, मैं थोड़ा सा आप लोगों को समझाता हूँ, ऐसा कुछ नहीं है। उसने कहा कि मैं इंडिपेंडेंट इंसान हूँ, मैं नहीं चाहता कि मैं दूसरों के ऊपर डिपेंड करूँ। आज अल्हम्दुलिल्लाह मेरे पाँव सही सलामत है, मैं पाँव आ जा सकता हूँ। चलो आज इस शहर में तो आप मेरे स्टूडेंट हो, मेरे लिए आप गाड़ी भी खड़ी करोगे, मेरे लिए बाइक भी खड़ी करोगे, मतलब कहीं तक भी मुझे लेके जा सकोगे। चलो कल मैं किसी अजनबी से शहर में गया तो वहाँ पर मेरे लिए तो कोई नहीं होगा, ठीक है। तो मेरी ज़हनियत ऐसी बन चुकी होगी। मैं देखता हूँ जवान लोग है भाई, बाइक को हाथ देते कि भाई खड़े हो, मेरे लिए रुक जाओ। एक तो ये कि आप बहुत दूर जा रहे हो वो अलग बात है, लेकिन यहाँ से वहां तक मुझे पहुंचाओ, ये कोई बात है भाई। जवान हो, इंडिपेंडेंट बनो, यही चीज है जो आपकी माइंडसेट को थोड़ा सा चेंज कर सकती है। खुद कोशिश करो अपने काम। इस्लाम भी हमें खुद अपने काम करने की वो दर्श देते हैं कि अपने काम खुद करो। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने कपड़े मुबारक खुद अपने मुबारक हाथों से धोते थे, घर की सफाई करते, मतलब झाड़ू पूजा करते। जब हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने काम खुद किए हैं तो हम कौन होते अपने काम खुद न करने वाले। इसी तरीके से आप अपने स्टडी मतलब खुद करने की कोशिश करें, अपनी ज़िंदगी पर खुद फोकस दे, अपने हालात पर खुद फोकस दे। देखो खर्चे, मैं एक थोड़े से और बताता हूँ। अगर आप समझते हो कि मेरे खर्चे कम नहीं हो रहे, मुझसे खर्चे ज़्यादा हो रहे, तो अपने इनकम के सोर्सेज बढ़ाओ, अपने इनकम के सोर्सेज बढ़ाओ। वो कहते हैं कि आपने अपनी तमाम अंडों को एक टुकड़ी के अंदर नहीं रखना है। मतलब कहने का ये कि भाई सिर्फ एक ही जॉब पर या एक ही कारोबार पर आपने डिपेंड नहीं करना है। मैं देखता हूँ कि भाई हमारे इलाके में जिम्मेदार लोग होते हैं, साल के आखिर में उनके लिए बहुत ज़्यादा पैसे आ जाते हैं। मतलब वो उसके कुछ टमाटर के मद में आते हैं, कुछ तंबाकू के मद में आते हैं, कुछ गाजर के मद में आते हैं, मतलब बहुत सारे पैसे उनके पास कि हर जिम्मेदार के पास, किसी के पास 10 लाख है, किसी के पास 20 लाख, किसी के पास करोड़, पता नहीं क्या क्या। वो इन पैसों के लेकर घर में रखते हैं यारी मेरे भाई, या मतलब अपने बैंक अकाउंट में जमा करते, फिर आहिस्ता आहिस्ता इन पैसों को काट रहे होते, खत्म कर रहे होते, खा रहे होते। अगर आपकी ये जहनियत है तो आप कभी सरमाईदार नहीं बनोगे मेरे भाई। अकाउंट में पैसा रखने से क्या फायदा, घर में पैसा रखने से क्या फायदा। इस पैसे को लगाओ, पैसों को जितना घुमाओगे उतना ज्यादा मतलब ये पैसा ग्रोथ करेगा। कारोबार ठीक है, चलो स्टार्ट में बेशक आपको नुकसान भी हो सकता है, आपको लोग धोखा भी दे सकते हैं। आहिस्ता आहिस्ता देखो, अपने बच्चों को भी हम लोगों ने ये ट्रेन करना है, मतलब अपने जवानों को भी ऐसे ट्रेन करना है कि भाई वो जवान उम्र में। कल मेरे पास स्टूडेंट आए थे, 9th के स्टूडेंट है, जरा गौर से सुनिए, 9th के स्टूडेंट है। मुझे वो पंपलेट दिए, मैंने कहा ये क्या चीज़ है सर, कि हम लोगों ने 4 स्टूडेंट दोस्तों ने मिलकर लाइब्रेरी मतलब वो कर दी है, खोलना कहते हैं, क्या बोलते हैं उसको, मतलब लाइब्रेरी के स्टार्ट कर दी है। तो आप बराए करम अपने स्टूडेंट से कह दे कि हमारे लाइब्रेरी में है। मैंने कहा यार प्राउड ऑफ यू। इतनी 9th क्लास की एक स्टूडेंट है वो, उसके एक और भी 9th का मेरे साथ एक और स्टूडेंट पढ़ रहा है, लेकिन वो खुद सेकंड टाइम कहीं पर भी लैंग्वेज जो है वो मतलब बच्चों को, छोटे बच्चों को लैंग्वेज पढ़ा रहा है। मतलब उसने एक माइंडसेट बनाया यहाँ से। देखो अभी वो 9th क्लास का है, फिर 10th में जाएगा। मतलब मेरा यकीन है कि यूनिवर्सिटी लाइफ में वो बिल्कुल मुकम्मल तौर पर इंडिपेंडेंट बन चुका होगा, क्योंकि उसने अभी से माइंडसेट बनाई है कि मैं इंडिपेंडेंट बनूंगा, मैं अपने पेरेंट्स के ऊपर डिपेंड नहीं करूंगा, मैं इस माशरे के ऊपर डिपेंड नहीं करूंगा। ये दुनिया बड़ी जालिम है। आप अगर सरमाया गरीब हो तो लोग आपके साथ सिर्फ और सिर्फ वो कर सकते, हमदर्दी दे सकते, भीख दे सकते, लेकिन आपको ऊपर उठाने के लिए कुछ नहीं करेंगे। आपको कारोबारी जहनीत नहीं देंगे, आपके साथ ये आपके पैसे नहीं देंगे कि ये लो 10 लाख रुपए आप अपना कारोबार स्टार्ट करो। भीख जरूर देंगे, आपको भिखारी जरूर बनाएंगे। भिखारी मत बने मेरे भाई। किसी से ये भी जरूरी नहीं है कि भाई मेरे पास पैसा नहीं है, मैं कहाँ से स्टार्ट करूँ भाई।
میں نے ایسے بہت سارے لوگ دیکھے جو دوسروں کے پیسے چلا رہے, دوسروں سے پیسے لے لیتے, بھائی شراکت کاروبار شروع کر لیتے, آہستہ آہستہ اس کی اپنی سسٹم اتنی گروتھ کر جاتی ہے کہ وہ اپنے سسٹم کو ہی الگ کر دیتا ہے. تو آپ سٹارٹ لے لیں, اگر آپ کے پاس 10,000 روپے بھی ہے, 10,000 روپے میں سمجھتا ہوں بہت زیادہ ہے, آپ اس سے چھوٹا موٹا کاروبار سٹارٹ کر سکتے ہو. بجائے یہ کیا بھائی دیکھو غریب کی سوچ کیا ہے, ایک غریب کی سوچ, اگر اس کو میں 10,000 روپے دیتا ہوں, 20,000 روپے دیتا ہوں, وہ کیا کر لیتے, اس کو اڑا لیتے, دوستوں پہ اڑا لیتے, پارٹیاں کرتے, ہوٹل پہ بیٹھ کے. یہ ہے غریب کی سوچ. سرمایہ دار جو اصل سوچ, میں اس سے نہیں کہتا کہ غریب وہ ہے جن کے پاس پیسے نہیں, میں غریب اس کو کہتا ہوں جن کے پاس سوچ نہیں ہو, جن کے پاس یہ صلاحیت نہیں ہو کہ ان پیسوں کو میں کاروبار میں کیسے انویسٹ کروں. اصل چیز یہ ہے کہ آپ اپنے پیسوں کو بجائے یہ کہ آپ بینک میں رکھیں, بجائے یہ کہ آپ جیب میں رکھیں, اصل بات یہ کہ آپ اپنے پیسوں کو گھمائیے. آپ کی جو سیلری ہے, سمجھ لو آپ ایک سیلری کلاس انسان ہو, تو اپنی سیلری کو کچھ بچت کر کے گھر میں مت رکھو, بلکہ کسی چھوٹے موٹے کاروبار میں لگا لے. یہی کاروبار کل گروتھ کرے گا انشاءاللہ. وقت آئے گا کہ آپ اپنی جو غربت ہے اس کو شکست دو گے. غربت کچھ نہیں ہے, میں سمجھتا ہوں غربت ایک وہم ہے. اس وہم سے باہر آ جاؤ. سب سے پہلے میں دیکھو, میں غریبوں کے خلاف نہیں ہوں, لیکن میں غریبوں کی سوچ کے ضرور خلاف ہوں جو یہ اس طرح سوچتے کہ یہ میری قسمت میں نہیں ہے, یہ میں غریب ہی وہ پیدا ہوا ہوں, غریب جیوں گا اور غریب مروں گا. میں آپ کی اس سوچ کے ضرور خلاف ہوں, کیونکہ آپ نے خود ایکسپٹ کیا ہے, خود شکست مان لی ہے کہ بھائی میں تو غریب ہوں, میں تو کچھ نہیں کر سکتا. بھائی آپ نے کچھ کرنے کی کوشش تو کرنی ہے, کچھ تو کرو, کچھ تو سکلز, اپنی سکل کو شو کرو. اللہ تعالیٰ نے کسی بھی انسان کو ناکارہ پیدا نہیں کیا ہے. جتنے بھی آپ وہ ہو, جو بھی شخصیت ہو, میں نہیں سمجھتا یہ بھی ضروری نہیں ہے کہ خامخواہ آپ تعلیم یافتہ ہو تب آپ بڑے کامیاب انسان ہو گے. یہ بھی ضروری نہیں کہ آپ قابل ہو. میں نے دنیا میں کامیاب لوگ وہ ہوتے, قابل لوگ کامیاب نہیں ہوئے. دنیا میں محنتی لوگ کامیاب ہوئے. دنیا میں وہ لوگ کامیاب ہوئے جو مستقل مزاج ہو. اصل مسئلہ کیا ہے, ہمارے لوگ آج کاروبار شروع کر لیتے, بس 2 دن بعد, مہینے بعد, سال بعد ان سے مایوس ہو جاتے کہ نہیں اس کا کچھ نہیں بننے والا, بس اس کو میں چھوڑ رہی ہوں. بھائی یہ دیکھو, آپ کی پلان انگریزوں والے ہونی چاہیے. انگریز جو ایک پلان بناتے پتہ ہے وہ کتنے 10 سال بعد والی سوچتے ہیں. مطلب ابھی 2026 ہے, وہ 2036 کا سوچتے ہیں, 2040 کا سوچتے ہیں کہ 10 سال بعد یہ کاروبار, یہ سسٹم کہاں تک پہنچ چکا ہوگا. ہم لوگ تو بس آج کچھ ملا, بس کھایا, بات ختم, کھانا ہضم, سب کچھ ختم. یہ ہمارے, آپ نے لانگ ٹرم, شارٹ ٹرم پالیسی نہیں بنانی ہے, بلکہ لانگ ٹرم پالیسی بنانی ہے. آپ کے ہاتھ میں ایک ڈائری ہونی چاہیے. رات کو آپ سونے سے پہلے تھوڑا سا اپنے ساتھ حساب لگائے کہ آج میں نے کون سی جگہوں پر غلط جگہوں پر پیسے خرچ کیے, اور کون سی جگہوں پر میں نے پیسے بچت کیا. اپنے ساتھ خود حساب لگایا کرے, اپنے ساتھ ڈائری رکھے, اس میں لکھا کرے کہ اس مہینے میں نے اتنی بچت کی, اتنی کمائی کی. اگر آپ کی انکم آپ کی خرچے سے زیادہ ہے تو, اور یہ مطلب آپ کی بچت ہو رہی ہے, تو یہ بچت کو آپ کہیں کسی کاروبار میں ضرور انویسٹ کریں. گھر میں رکھنے کی بجائے, گھر میں پیسہ رکھنے سے کچھ نہیں ہوگا, بلکہ پیسہ گھمانے سے یہ پیسہ دگنا ہو جائے گا, 3 گنا ہو جائے گا. انشاءاللہ وقت آئے گا کہ آپ لوگ, کیونکہ یہ دنیا ہی ایسے ہے, میں نے کہا ایک بار پھر یہ الفاظ دہراتا ہوں کہ لوگ آپ کو صرف ہمدردی دیں گے, صرف بھیک دیں گے, لیکن لوگ آپ کو سہارا نہیں دیں گے, یہ میں بتا رہا ہوں. اور کوشش کرو جوانی میں, جتنی بھی آپ جوان ہو, جتنی بھی آپ ینگ ہو, جتنی بھی آپ ٹین ایجر ہو, آپ لوگوں کو پتہ ہے, میں نے اپنے اس پچھلے ویڈیو میں بھی کہا تھا کہ پاکستان میں جو بے روزگار لوگ ہیں ان کی ایج 15 سے 29 کی اس میں ہے. کبھی آج کل پتہ ہے لڑکے کن سے شادیاں کرتی ہے جن کی عمر زیادہ ہو, مطلب 35 سال 40 سال ہو. پتہ ہے وہ لوگ کہتے ہیں کہ بھائی یہ جو زیادہ ایج عمر والے لوگ ہیں, یہ مطلب روزگار والے لوگ ہیں, ان کے کاروبار سے, ان کی جاب ہے. جوانوں سے ایک وقت آئے گا بھائی آپ لوگوں سے شادی کرنے کو کوئی تیار نہیں ہوگی, تو پھر کیا کرو گے. ابھی سے ٹائم ہے, ابھی سے وقت ہے, اپنی زندگی کو خود چینج کرنے کی کوشش کرو. ٹین ایجر, ابھی آپ انرجیٹک کو سونے کو ٹائم مت دو. یہ موبائل میں جو آپ وہ کر رہے ہو, موبائل یوز کرتے ہو, اس کے لیے موبائل کا استعمال کر رہے ہو کہ بھائی ہائی مس یو, ویئر آر یو, پلانا, یہ پروفیشنل بولو, یہ کیا کام کر رہے ہو. لڑکیوں کے پیچھے بھاگے ہو, پتہ نہیں کس کے پیچھے بھاگے ہو. یہ چیزیں چھوڑو بھائی, اپنے فیوچر کے اوپر فوکس کرو. ایک بار اپنے آپ کو بنا لو, لوگ آپ کے پیچھے بھاگیں گے, یہ میں یقین کے ساتھ کہہ سکتا ہوں. جتنا آپ, وہ کبھی کبھار ہم لوگ کسی سے پوچھتے ہیں کہ نہیں پوچھتے, نام پوچھتے, پھر یہ ضرور پوچھتے کہ آپ کون سا کام کرتے ہو. یہ جملے کا کیا مطلب ہے پتہ ہے, وہ اس لیے آپ سے پوچھتے کہ بھائی آپ کی اسٹیٹس کے مطابق پھر آپ کو رسپیکٹ دے سکے. اگر آپ کہتے ہو کہ بھائی میں پلانا شخصیت تو پلانا, وہ آپ کو رسپیکٹ دیں گے. اگر آپ کہتے ہو کہ میں یہ پلانا کہتے ہیں
وہ اس طرح بنا لیتے ہیں. ٹھیک ہے, تو اپنے لائف کو چینج کرنے کی کوشش کرے, اپنے آپ کو چینج کرنے کی کوشش کرے. تھینک یو, خوش رہے, انشاءاللہ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.